नाज़रीन सलाम अलैकुम। खुसूसी पेशकश रहनुमा में ख़वातीन करबला के उन्वान से हमारी गुफ्तगू जारी है। आज फिर हमारे साथ मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना सैयद अली हाशिम आब्दी साहब क़िबला। नाज़रीन, इब्तिदाए इंसानियत से जो एक छोटी सी मिसाल हम दिया करते हैं कि पीर के घर में शैतान और शैतान के घर में पीर, इसकी मिसाल हज़रत आदम और हज़रत हव्वा के बाद से ही शुरू हो गई काबिल की शक्ल में। खुदावंद आलम ने ये एक अपने कमालात में और अपनी खिलकत में खुसूसियत ये रखी है ताकि ये कारवान हयात खूबसूरती से चलता रहे और ज़िंदगी नई ज़िंदगियों के लिए, आने वाली ज़िंदगियों के लिए इबरत बनती रहे। उसी में एक बहुत अहम तरीन मारका, एक अहम तरीन वाक़या करबला है। जाहिर है कि हमारे लिए ज़िंदगी के तकरीबन तमाम दर्स इसी मैदान से हासिल होते हैं, तो यहाँ पर भी ये इम्तियाज़ बाकी है और ये खुसूसियत बाकी है कि वो ख़वातीन कि जिन्होंने खुद करबला में न मौजूद रहकर भी कमाल दिखाया, और वो ख़वातीन कि जो करबला शनाज भी नहीं थीं, जो मारिफत भी नहीं रखती थीं, सही घरों में उनकी परवरिश भी नहीं हुई थी, मगर उसके बावजूद उन्होंने नशरे करबला में बहुत अहम किरदार अदा किया है। बल्कि यूँ कहा जाए कि करबला आज जो ज़िंदा है उसको ज़िंदगी अता करने में एक बहुत बड़ा किरदार इन बीबियों का भी है। जनाब सलाम अलैकुम। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। यहीं से सवाल शुरू करते हैं कि पिछली नशिस्त में हम लोगों ने बात की अच्छे घराने की ख़वातीन जो बहरहाल करबला में नहीं भी हों मगर उन्होंने मुस्बत किरदार अदा किया। अब उन बीवियों की तरफ आते हैं कि जो अच्छे घरानों में पली भी नहीं है, जिनके शौहर भी अच्छे नहीं है, बल्कि बराह रास्त बास के शौहर तो कातिलीन में शामिल हैं, इन मंसूबों में शामिल हैं। इमाम हुसैन के खून से उनका हाथ रंगीन है, मगर उनकी अज़वाज ने इस किस्म के इनकलाब बर्पा किए और इस किस्म के कमालात दिखाए कि बहरहाल करबला का असर मुरत्तब करने में उनका एक अहम किरदार रहा है। क्या कहेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आपने ख़ुद बयान किया कि ये सिलसिला पीर के घर में शैतान और शैतान के घर में पीर, ये मिसाल आपने दी और ये हमने गुज़िश्ता नशिस्त में बयान किया कि एक जुमला कहा आपके सामने कि जनाब आसिया फ़िरौन के घर में थी जी, और उसी की तरह से जनाब नूह और जनाब लूत की ज़ौजा बैत नबूवत में थी जी। लेकिन नबी के घर में रहने वाली उनको कुरान ने काबिल मज़म्मत और काबिल मज़म्मत समझा, और जो एक शैतान के घर में, जो सरकश के घर में थी, उनकी तारीफ़ की है। इसी तरीक़े से हम करबला की तरफ भी अगर देखते हैं तो करबला जहाँ से इसका इक़दाम होता है करबला का, यानी मदीना, अगर आप मदीने से शुरू करिए तो मदीने से ही करबला के मसाइल और ऐसी ख़वातीन आपको नज़र आ जाएंगी। यजीद का ख़त आया वलीद के पास, हाकिम मदीना के पास, कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बैयत लो वरना उनके सर को कलम कर दो। वो तमाम रवायतें आपने बारहा पढ़ी और सुनी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वलीद के दरबार में गए और वहाँ वो सारी बातें हुई, और उसके बाद जब ये वलीद अपने घर में गया तो उसकी ज़ौजा ने पूछा कि दरबार में क्या खबर थी, ये कैसा शोर था, क्या नवासे रसूल आए थे दरबार में? कहा मैंने बुलाया था। कहा किस लिए? कहा इसलिए।
تو وہ حاکم مدینہ ولید اس کی زوجہ نے اپنے شوہر کی مذمت کی. اللہ اکبر. کہا تم نے نواسے رسول سے تم بیعت کا مطالبہ کر رہے ہو. کیا کہنا ہے، سبحان اللہ. یہ کربلا کی ابتدا ہی سے ایسی خواتین ملی، یعنی یہ ولید کی زوجہ ہے. جناب طوا، ایک دو جملے میں بیان کر دوں. جناب طوا کا مالک اشد بن قیس ہے جو دشمن امیر المومنین ہے، امیر المومنین کے قتل میں شریک. اشد کا بیٹا جناب مسلم کا قاتل، بیٹی جودہ امام حسن علیہ السلام کی قاتلہ. اس کے بعد اس کا شوہر اسید حضرمی، یہ جناب عبداللہ ابن مسلم ابن عقیل کا قاتل کربلا میں. یہ ان لوگوں میں سے ہے کہ جنہوں نے لاش حسین پر 10 ان غیر مشروع اولادوں میں سے ہے کہ جنہوں نے لاش حسین پر گھوڑے دوڑائے. بیٹا وہ ہے جس نے جناب مسلم کی مخبری کی ہے. لیکن ان تمام خباثتوں کے بیچ میں، ان تمام فرعونی کرداروں کے بیچ میں جناب آسیہ صفت جناب طوا معصومہ. پھر آپ دیکھیے، اور وہ خود ان کے بچوں کے سلسلے میں یہ جو حارث کی زوجہ ہے، خود حارث کے بارے میں دیکھیے، میں نے بیان کیا تھا جناب مسلم کے سلسلے میں کہ حارث کون ہے. حارث جناب کمیل کا بھائی ہے. جناب کمیل کون؟ امیر المومنین کی محبت میں شہید کیے گئے. امیر المومنین نے ان کو دعا تعلیم فرمائی جو دعائے کمیل کہی جاتی ہے، دعائے خضر ہے جو دعائے خضر ہے، وہ آج دعائے کمیل کہی جاتی ہے. لیکن یہی حارث یہ دشمن امیر المومنین، دشمن اہل بیت ہے، لیکن اس کی زوجہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. انہوں نے طفلان مسلم کی خدمت کی ہے. خولی کی 2 بیویاں ہیں، ایک شامی ہے ایک کوفی ہے. جو شامی ہے وہ تو قتل حسین پہ خوش ہوئی، لیکن جو کوفی ہے وہ ناراض. جب یہ وہاں پہنچا ہے، کربلا سے کوفے پہنچا ہے، تو لاش سر امام حسین علیہ السلام کو لیے ہوئے پہنچا ہے. تو کیا دیکھا کہ یہ جا کے لیٹا ہے، شوہر و زوجہ لیٹے ہوئے ہیں. اس نے دیکھا کہ ادھر کچھ، کہا ادھر کیا لے کر آئے ہو؟ کہا کہ انعام لے کے آئے ہیں. اس نے کہا کہ یہ کیسا انعام ہے کہ اس میں سے نور ساطع ہو رہا ہے جو آسمان کی طرف جا رہا ہے. کہا یہ حسین ابن علی کا سر ہے، اسی کو دکھا کے میں کل ابن زیاد سے انعام لوں گا. وہ فوراً اٹھی، کہا خدا تجھ پہ لعنت کرے، لوگ سونا چاندی انعام کے لیے لے کے آتے ہیں، تحفہ لے کے آتے ہیں، تو کیسا تحفہ گھر میں لے کے آیا ہے؟ کہا میں قسم کھاتی ہوں کبھی تیرے ساتھ اس طرح ایک تکیے پہ سر نہ رکھوں گی. کیا کہنا ہے، واہ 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 واہ. یہ ہے مسائل. پھر آپ آگے چلیے، پوری کربلا کی تاریخ میں دیکھیے، ایسے ایسے واقعات ملیں گے آپ کو. کتنے ہیں جن کو جو آئے ہیں امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے لیے، انہوں نے کربلا میں آ کر ظلم کیا، لیکن جب وہ گھر گئے ہیں تو ان کی زوجہ ان سے ناراض ہوئی ہیں. ان کی زوجہ ان سے ناراض ہوئی ہیں. خود آپ دیکھیے یزید کے دربار میں یزید کی بیٹی عاتقہ، آپ معاویہ ابن یزید کی سنتے ہیں، مشہور ہے کہ یزید کے بعد جب معاویہ ابن یزید تخت خلافت پہ بیٹھا، اسے صاف کہتی ہے، بہت پیارا کردار ہے. کیا کہنا ہے، واہ واہ. کہ یہ ہمارے، اسی لیے ہم لوگوں کے ہاں ایک بہت ہی قیمتی چیز میں یہاں پہ ناظرین سے کہنا بھی چاہوں گا کہ ہمارے ہاں پہلے اصول اسلام ہے، بعد میں شخصیات ہیں. دنیا میں اور تمام لوگوں میں، اور ہمارے ہاں عمومی طور کے اوپر ہمارے بھائیوں نے بھی یہ کیسے یہ بات ہوئی ہے کہ شخصیتوں سے وہ اصول دین کو ناپتے ہیں کہ فلاں شخصیت نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا، تو گویا اب یہی اصول ہو گیا دین کا. ہمارے یہاں دیکھیے، آپ نے بات کہی تو میں عرض کر دوں کہ ہمارے یہاں معیار ایک ہے. اب اس معیار پہ جو جو شخصیتیں آتی جائیں گی، ہم نے اگر بے شک امیر المومنین کو مانا تو حکم خدا سے مانا، نص رسول سے مانا. امام حسن کو بھی مانا تو اسی وجہ سے مانا، امام حسین علیہ السلام کو مانا تو اسی وجہ سے. اور نہیں، اتنا شدید جس شخص سے ہم لوگوں کو نفرت ہے کہ پوری کائنات میں، ہماری پوری زندگی میں اس سے زیادہ نفرت ہم لوگوں کو کسی سے نہیں ہے، یزید. اور اسی کا بیٹا اگر وہ
حق شناس ہے اور صحیح بات کہہ رہا ہے تو پھر ہمیں الفت ہے اس سے. جی. کرے یزید کا بیٹا یزید پر لعنت، اب اس سے بڑھ کے شکست یزید کیا ہو. کیا کہنا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ دربار میں سر امام حسین علیہ السلام پہنچا ہے تو اس کے بعد یزید نے اس سر کو گھر میں بھیجا ہے. خدا لعنت کرے. تو جب عاتقہ نے اس سر کو دیکھا ہے تو دیکھا کہ گرد پڑی ہوئی ہے زلفوں پہ، اس نے جا کے دھلا ہے، اللہ سر پہ تیل لگایا ہے، خوشبو لگائی ہے. یزید نے کہا یہ کیا کیا؟ میں نے اسے مرتب کیا ہے. خود آپ دیکھیے یہ کون کر رہا ہے؟ یزید کی بیٹی کر رہی ہے. اب آپ یہ دیکھیے یزید کا بیٹا ہو یا یزید کی بیٹی ہو، بڑے یزید کی زوجہ، ابھی وہ بات آئے گی انشاءاللہ. ان لوگوں نے ان سب کے عمل یزید کے خلاف ہیں. کیا کہنا ہے. سبحان اللہ. لیکن یزید امام حسین علیہ السلام اتنے قوی ہیں کہ یزید بڑے تو بڑے 6 مہینے کے بچے سے بھی بیعت نہ لے سکا امام حسین کے، کیا کہنا ہے. 4 برس کی بچی سے بھی بیعت نہ لے سکا. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ. بہت اچھی بات آپ نے کہی. قاتلین امام حسین علیہ السلام میں خود بہت بڑا نام، رذیل نام، جو واقعاً نہ جانے کتنے لوگوں کے لیے ایک عبرت کا سامان ہے. پسر سعد جناب مختار کی بہن اس کی زوجیت میں ہے، ان کا کیا کردار نظر آتا ہے؟ یعنی اس میں اتنا واضح کردار سامنے تو نہیں آیا ہے، لیکن جناب مختار کی بہنیں ایک طرف عمر ابن سعد سے منسوب ہیں، دوسری طرف عبداللہ ابن عمر سے. جی. اب دیکھیے عبداللہ ابن عمر وہ ہیں کہ جنہوں نے امیر المومنین کے ہاتھوں پہ بیعت نہیں کی ہے، جی. جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کو ساتھ نہیں دیا ہے. لیکن یہی عبداللہ ابن عمر اپنی زوجہ کی وجہ سے، یعنی جناب مختار کی بہن کی وجہ سے مجبور ہے، جبکہ جانتا ہے، حکومت جانتی ہے کہ مختار کون ہے، یہ بدلہ لینے والے ہیں، یہ حکومت کے خلاف ہیں. لیکن ایک کردار یہ ہوا کہ انتقام قیام مختار کے لیے مددگار کردار ثابت ہوا جناب مختار کی بہن کا. جناب مختار کی یہ بہن جو پسر سعد سے منسوب تھی، اپنے لڑکے کو جو پسر سعد کا مشاور بھی تھا اور کربلا میں موجود تھا جبکہ ابھی کم عمر تھا، اس کے قتل میں خود ان کا ہاتھ تھا. یہ کربلا معیار ہے حق و باطل کا، کہ دیکھو نقطہ یہی ہے، اگر امام کی مخالفت حمایت کرنی ہے تو پھر چاہے جان ہو، مال ہو، عزت ہو، آبرو ہو، ناموس ہو، سب کو قربان کر دو حق کے لیے. اور اگر حق کی مخالف چاہے خود کا بیٹا ہی کیوں نہ ہو تو اس کی بھی مخالفت کرنی. ہاں، یہ جو جذبہ ہم دیکھتے ہیں آج ہمارے مختلف ممالک میں، یہ چیز ہم کو دیکھنے کو ملتی ہیں، بالخصوص ایران اور عراق کی طرف اگر رخ کریں تو جو ماؤں کا کردار ہے، اور خاص طور سے یہ جو اربعین کے موقع پر جو مشی میں ہم مناظر دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے مائیں، بزرگ مائیں اپنے گھر کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر کے وہاں پہ آتی ہیں، اس پورے منظر کو آپ یہاں مطلب ہمارے اس بر صغیر کے ماحول سے کیسے جوڑیں گے؟ کیا کرنا ہوگا ہمارے یہاں کی عورتوں؟ ابھی تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یزیدیت نے کس اثر اٹھا رکھا ہے، لیکن کیا ہے، خود ایک شخص نے کہا، ظاہر نے کہا کہ جب یہ دشمن نے کہا تھا کہ ہم امام بارگاہ پہ حملہ کریں گے، تو ماں نے کہا تھا کہ اگر امام بارگاہ پر حملہ ہو گیا تو تم گھر واپس مت آنا. زائرین جاتے ہیں، انہیں معلوم ہے تافتان بارڈر پہ کہ بس زائرین کی بھری ہوئی ہے، بھون دی گئی گولیوں سے، سب کو اتارا، زندہ جلا دیا گیا. لیکن آپ یہ بتائیے کیا زائرین جا نہیں رہے ہیں؟ ایک بہت ہی اہم پہلو ہے، ہم لوگوں نے پچھلی گفتگو میں ایک ہم سرسری ذکر کرتے ہوئے گزر گئے، ہم چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر ذرا ہم لوگ بات کریں 2 منٹ. آج ہمارے ہاں جو خاندان اور جو لڑکے اور جو جوان بچے آ کے جاتے ہیں کہ صاحب وہ لڑکا جو ہے وہ ڈاکٹر ہے، وہ فلاں یہ ہے، اور فلاں
اتنے بڑے اس کے اوپر آ گیا اور فلاں جو ہے وہ قسمہ پرسی کے عالم میں یا پریشان حال ہے. اسی سے ہم خاندانوں کے لیولز یا ان کے مراتب کو ناپتے ہیں. بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ فلاں خاندان جس حال میں بھی گزر رہا ہے مگر ایمان کے مرحلے میں وہ کہاں پر ہے. اس موضوع پر ہم چاہتے ہیں دو چار جملے آپ بولیں. آثار سعادت دنیاوی میں یا اسباب سعادت دنیاوی میں انسان کے پاس وسیع گھر ہو روایت کی روشنی میں ہے. وسیع گھر لیکن کس لیے ہو کہ اس میں کوئی نہ آئے, ہم سکون سے کبھی اس کمرے میں کبھی اس کمرے میں. تو کہا کہ نہیں, اگر اس میں آپ صلہ رحم کریے, اپنی گاڑی اپنی سواری ہو, کل جانور تھا آج گاڑی ہے. انسان خوش نصیب وہ ہے کہ جس کا روزگار اس کے شہر میں اس کے وطن میں مل جائے. یا اسی طریقے سے اولاد صالح, زوجہ صالح, یہ تمام اسباب سعادت دنیاوی میں شمار ہوتے ہیں. لیکن آج آپ دیکھیے چونکہ ہم نے دین کے اصولوں کو پامال کر دیا ہے, طلاق کی شرح کتنی زیادہ ہو گئی ہے. آپ کسی سے رشتے کی بات کریے, کیا کہا جاتا ہے, کتنا پڑھا ہے, کتنا کماتا ہے, کس خاندان کا ہے, متقی کتنا ہے, کوئی نہیں پوچھتا. دیندار ہے, نہیں, سوال ہی نہیں آتے یہ. اور اچھا اگر دیندار کوئی گھرانے کا رشتہ پہنچ جائے اور وہ چونکہ لیول سے گرا ہوا اسے بھگا دیا جاتا ہے, جبکہ پیغمبر کی حدیث ہے کہ اگر کوئی تمہارے رشتہ لے کر آئے تم اس کے دین اور اخلاق سے راضی ہو, یعنی دین اور اخلاق اس کا اسلامی ہے, تو پھر اسے رد نہ کرو ورنہ زمین پہ ایک فتنہ پیدا ہوگا. کیا کہنا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. دین کے مسائل کو جب پس پشت ڈال دیا گیا, آج ہمارے یہاں مشکلات ہیں. وہ کون سا تربیتی گوشہ ہو, کیونکہ معاشرہ چلانے کا کام بیٹی کرتی ہے, لڑکی کرتی ہے. ابھی مسلسل یہی ذکر چل رہا ہے. اس بیٹی میں کون کون سے خصائص پیدا کریں, یہ ہم چاہتے ہیں کہ دو تین جملوں میں آپ بیان فرمائیں. انسان جب کسی کی تربیت کے لیے سوچتا ہے تو اس کی ولادت سے پہلے سے سوچتا ہے. کیا کہنا ہے جی. اگر انسان مرد تعلیم یافتہ ہوتا ہے تو سماج میں علم آتا ہے, اگر عورتیں تعلیم یافتہ ہوتی ہیں تو علم اور تربیت نسلوں میں سفر کرتی ہے. اسی طریقے سے اگر عورت دیندار ہوتی ہے تو دینداری نسلوں میں سفر کرتی ہے. شہید اول کی بیٹی ست المشائخ کہی جاتی تھی, یعنی مشائخ یعنی فقہا, ست الفقہا ست المشائخ, یعنی یہ فقہا کی استاد تھی. جب فقہا کسی مسئلے میں نہیں مسئلے کو حل کر پاتے تھے تو ان کے پاس آتے تھے, شہید اول کی بیٹی کے پاس. شہید باقر الصدر کی بہن آمنہ بنت الہدیٰ. کیا کہنا ہے شہیدہ. جی, مولانا سید غلام عسکری صاحب قبلہ مرحوم فرماتے تھے کہ ہماری قوم بے عمل نہیں ہے, ہماری قوم بے خبر ہے. کیا کہنا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. اب جب بیان نہیں ہوگا تو کیسے بچے جانیں گے. نمونہ خواتین ہیں, ائمہ کی والدہ ہیں, ہمارے ائمہ کی, ہمارے ائمہ کی بات پھوپھیاں جیسے جناب زینب, بیٹیاں ہیں جناب معصومہ قم. پہلے یہ دستور ہوا کرتا تھا, میں اس کا گواہ بھی ہوں. ہم لوگوں کی والدہ جو ہوتی تھی بچپنے میں, وہ بچوں کو جب سلاتی تھیں تو ہاتھ پہ اپنے لٹا کے, جسے کہا جائے والدین دونوں ساری خصوصیت تھی کہ وہ اسی قسم کے واقعات سناتے تھے, جو کہ ایک بہت ہی اہم بات ہے کہ آپ اچھے لوگ جو گزرے ہیں, اچھے عنوانات کے ساتھ جو لوگ گزرے ہیں, ان کے واقعات سنائیں اور اپنے خاندان کی جو عظمتیں ہیں ان کو سنائیں. آپ بچوں کی تربیت پہ بہت بڑا اثر یہ رکھتے ہیں. وہ اب نہیں ہے. اسی میں ایک دوسری بات ہے کہ ہم نے خود اپنے گھر کی بزرگ خواتین کو دیکھا ہے کہ علم کے پٹکے, جیسے کہ محرم سے یہ متعلق چلے کہ آج ہم بچوں کو ذاکرہ بنا رہے ہیں یا اس قسم کی چیزیں کر رہے ہیں, بہت اچھی چیز ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. مگر ہم لوگوں کو جب تک کہ قرآن مجید ہم لوگ پڑھ نہیں لیتے تھے اس وقت تک ہم لوگوں کو ناشتہ نہیں ملتا تھا. پڑھو, اور خود والدہ بیٹھ کے پڑھاتی تھی. دوسرے ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ علم کے پٹکے اپنے ہاتھ سے سی رہی ہیں. ہم نے خود دیکھا ہے گھر میں جب مجلس برپا ہو رہی ہے تو پھر جو پکوان پک رہے ہیں اس کا اہتمام خود کر رہی ہیں. آج ہر چیز ہم آؤٹ سورس کر دے رہے ہیں, اس کی عظمت کی طرف توجہ نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ ہم نے آج اس کی عظمت سمجھا نہیں. ہم نے ہر چیز کو پیسوں کے اوپر دیکھا ہے. کیا کہنا ہے, سبحان اللہ. جس طرح سے شادیوں میں ہوتا ہے کہ آپ نے
हॉल बुक करा लिया, खाने वाले को पैसे दे दिए, सब खादिम भी आ गए और आप घर से तैयार होके गए और बस आप भी मेहमानों की तरह खड़े हो गए और अब आप सिर्फ आपके मेहमान आए, उन्होंने भी अपने हाथ से खाना वाना खाया, आपने बस ऐलान किया कि खाना शुरू और उधर सब खुद बहुत अच्छी बात है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और आप भी मेहमानों जो की एक तरह उनसियत और अपनाइयत के वो तमाम पहलू जो होते हैं वो सब नजरअंदाज होते चले जा रहे हैं। इसीलिए समाज में दूरियां भी बढ़ती चली जा रही हैं। हमारे अंदर जो कुर्बतें और इखलास पाया जाता था एक दूसरे के लिए वो कम हो रहा है। उसी से सिले रहमी में कमी आ रही है, उसी की वजह से दूसरे उमूर खैर में कमी आ रही है। अब उसी तरीके से आप मजालिस को भी देखिए, मजालिस में भी यही होने लगा। अगर घर में खातून खाना पकाए तो आप फौरन ही तमाम चीज़ों को देखते हैं कि देखिए भाई इन अय्याम में खाना पका सकती है नजर का, इन अय्याम में नहीं पका सकती है। बाहर कोई कैसे पका रहा है इसकी कोई इत्तला नहीं है। बहुत अच्छा इशारा है कि आदमी जो रोटी पका रहा है वो जो तहारत के तमाम एहतमाम हैं उसने वो किए हैं कि नहीं किए हैं जी। हम जहाँ से जानवर कटवा रहे हैं जी। वो जानवर बाकायदा उस तरीके से काटा गया है कि नहीं कि वो हलाल हो जाए हम पर। बहुत इसके रूहानी असरात हैं। अब इसका असर तो पड़ेगा ही आपके ऊपर। मैं नजीस नहीं कहता, बहरहाल बाजार मुस्लिमीन का माल पाक है, हम उसे नजीस नहीं कह सकते। लेकिन बहरहाल आप अगर मजलिस कर रहे हैं सिर्फ फॉर्मेलिटी नहीं है। जिस तरह से माह रमज़ान आने से पहले सारा जोर बेसन आ जाए, फुल्की आ जाए, ये आ जाए, वो हो जाए, तमाम चने आ जाए, सारे होते हैं। कभी हमने गौर किया कि हमारे यहाँ का मुसल्ला पाक हुआ कि नहीं हुआ? मुसल्ले को एक मरतबा धुल लिया जाए। और उसके साथ ये खुद अगर हम मजालिस तक अपने आप को महदूद करें तो जिस तरीके से हम लोग जुलूसों में चाय की प्यालियां हाथ में लेके वही चीज जब तक हम पी रहे थे तब तक उसकी अजमत का एहसास करके पी रहे थे कि ये तबर्रुक है। और जैसे ही हमारी ख्वाहिश भर जितना हमको पीना था पी लिया, अब हमने उसी चाय समेत या उसी शरबत समेत गिलास नीचे फेंक दिया, अब वो पामाल हो रहा है। तो ये दोनों फिक्रें एक साथ तो नहीं चल सकती। अच्छा, अभी एक चीज और भी बताएं, यहाँ पे दूसरी चीज है कि अन-नज़ाफ़तु मिनल ईमान, सफाई ईमान से। बुनियल इस्लामु अला नज़ाफ़ा, इस्लाम की बुनियाद सफाई के ऊपर है। अब आप ये देखिए कि आपने यहाँ किया, पूरे रास्ते में आपने गंदगी फैला दी आपने। जुलूस हुसैनियत का है। मैसेज क्या जा रहा है? ये तमाम चीजें क्यों हैं? इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अजमत ये है कि करबला में गए हैं, बनी असद से कहा कि ये जमीन का अकल ले लीजिए, कहा नहीं इसकी कीमत बताओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को असलन गवारा नहीं है कि उनका खून गैर की जमीन पर बहे। क्या कहना है? अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को गवारा नहीं है कि उनके ज़ायरीन किसी गैर की ज़मीन पे चलें, रुकें, लिहाजा पूरा शहर खरीदा है। तो अब हुसैनियत का पैगाम कैसा होना चाहिए? और ये सब तरबियतें माँ से शुरू होंगी, बहरहाल माँ से शुरू होंगी, आगोश मादर से ये तरबियत होगी। जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा शब कद्र में, जब शब कद्र आने वाली होती थी, अपने बच्चों को दिन में सुलाती थी। जनाब सैयदा की जब शहादत हुई उस वक्त इमाम हसन और इमाम हुसैन क्या उम्र रही होगी? कहा अपने बच्चों को। जनाब ज़ैनब की क्या उम्र रही होगी? जनाब उम्मे कुलसूम की क्या उम्र रही होगी? सन 2 या 3 हिजरी, सन 3 हिजरी में इमाम हसन पैदा हुए, सन 11 हिजरी में जनाब सैयदा की शहादत हुई। अब आप जोड़ लीजिए जी। सबसे बड़े जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम वो भी 8 साल तक पहुंचेंगे, वो भी मुकम्मल 8 साल नहीं। लेकिन बचपन से ये तरबियत है कि दिन में, ताकि शब कद्र में बच्चों को जगने की आदत रहे, इबादत की आदत रहे, इन्फाक की आदत है। कैसे? सिर्फ खुद नहीं, कह देते कि बच्चों हम लोग रोटी दे रहे हैं, तुम लोग रोटी ना दो। अमीरुल मोमिनीन
के घर के दरवाजे को किसी ने दखल बाब किया, कहा भूखा है, साइल है। अमीरुल मोमिनीन ने घर में आके पूछा कि बिन्त रसूल खाने के लिए कुछ है? कहा अभी तो खाना हो चुका है। हाँ, ज़ैनब के हिस्से की रोटी बची हुई है, क्योंकि ज़ैनब सो रही थी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सिर्फ ये देखिए, अब अमीरुल मोमिनीन भी और जनाब सैयदा जनाब ज़ैनब का खाना सब लोग खा चुके हैं, जनाब ज़ैनब का खाना रखा हुआ है, वो रोटियों के चंद टुकड़े दे दें। कैसे दे? एक मर्तबा जनाब ज़ैनब ने बिस्तर से कहा बाबा दे दीजिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हिंद ज़ौजा यजीद, क्या है इनकी तारीख, इनके कैसे इतनी बड़ी मुहिम, यानी अगर हम गौर से देखें तो शाम में जो रिहाई हुई है, एक बहुत बड़ा किरदार हिंद का नजर आता है। कौन थी ये? बचपन में बीमार हुई, एक बीमारी गालिबन सफेद दाग, बदन से नहीं हट रहा, अतिब्बा का इलाज परेशान, हकीमों का इलाज परेशान, आए अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया कि जब हुसैन इब्न अली नहाएं, गुस्ल करें, तो उनके गुस्ल का जो पानी है, अल्लाहु अकबर, वो इसके जिस्म पे लगाया जाए, जिसके गहवारे से मस होने के बाद क्या कहना है, फितर उसको बालों पर नसीब हो जाए, तो अगर उसके जिस्म का पानी अगर किसी पे हो जाए तो कैसे मर्द सही नहीं होगा? मर्द सही हो गया। क्या करें? आका ये बेटी अब आप ही क्या रह ले, ताकि थोड़ी तरबियत हो जाए। घर में रखा अमीरुल मोमिनीन ने, घर में रही, तरबियत की। जनाब ज़ैनब उम्म कुलसूम ने कुरान पढ़ाया, इसकी तरबियत की। जब इसकी शादी का वक्त आया तो अमीर शाम ने अपने बेटे यजीद से इसकी शादी की बात की। कैसे इमाम हुसैन या ये लोग राज़ी हो गए कि हमारे घर की लड़की जिसको हमने पाला वो हमारे दुश्मन के घर में जा रही है, दुश्मन की बहू बन के जा रही है। देखिए, मामला ये है कि जब सुलह नामे पे सुलह हुई है, सुलह हुदैबिया, तो कहा कि अगर कोई मुसलमान आएगा उसे वापस नहीं किया जाएगा, काफिर को वापस कर दिया जाएगा। पैगंबर को मालूम है जो मुसलमान जाएगा वो इतना मुहकम होगा, क्या कहना है, वाह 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 वाह, वो कुफ्फार के रंग में नहीं रंगेगा। अमीरुल मोमिनीन इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मालूम है कि हिंद की वो तरबियत कर दी गई है कि ये अगर उसके अंदर वो नूर पैदा हो गया है ईमान का, कि ये शाम के अंधेरे में भी जाएगी तो अपनी नूरानियत को आया कर देगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह। फिर इमाम ने कहा कि है हिंद, इमाम हुसैन सलाम ने कहा जा रही हो तुम शाम, शायद मैं कभी तुम्हारा मेहमान। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यजीद से ज्यादा बुरा कौन हो सकता है दुनिया में आपकी नजर में? नामे यजीद शामिल दुश्मनाम हो गया। देखिए, यजीद हमारे यहाँ तारीख पढ़ी जाए, तारीख के नताइज लिए जाए, यजीद के दो जुमले मैं आपके सामने पेश करूंगा। एक जुमला वो है जो हिंद से कहा, और एक जुमला वो है जो अपने बेटे मुआविया से कहा। इमाम सज्जाद कह रहे क्या मैं इस लकड़ी पे जाके कुछ कहूं? तो कह रहा नहीं। तो मुआविया इब्न यजीद ने कहा ये अपने बाप से कि ये असीम है, ये क्या कहेंगे, इजाजत दे दियो, जाके कुछ कह दें। तो यजीद कह रहा है कि तुझे नहीं मालूम ये उस घराने से ताल्लुक़ रखते हैं कि जिन घरानों के बच्चों की पहली ग़िज़ा इल्म होती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि जब हिंद को मालूम हुआ कि आलुल्लाह बेमखनौ चादर हैं, तो ये दरबार में बेचादर के चले। अल्लाहु अकबर। यजीद से बड़ा बेगैरत कोई दुनिया में नहीं होगा। लेकिन जैसे ही उसने देखा कि उसकी ज़ौजा बेपर्दा आई है, फौरन ही अपनी अबा उसके सर पे डाल दी, कहा कि तू बेपर्दा आ गई। हिंद ने कहा कि आले रसूल भी तो बेपर्दा है। मैं यहां पर ये बात क्या हमारे लिए सोचने वाली नहीं है कि बेपर्दगी इतनी बुरी है कि कायनात का सबसे बेगैरत भी इसको अपनी गैरत पे सवाल है। क्या कहना है, वाह वाह। किसी आलिम का एक बहुत खूबसूरत जुमला है कि बीबी के मसाइब के लिए यही काफी है कि ज़ैनब बेरिदा एक शराबी के दरबार में गई
اللہ اکبر. بہرحال جب یہ اسیروں کا کاروان پہنچا ہے اور خرابہ شام میں ہے، عجیب اسیر ہیں کہ ایک مرتبہ ہند نے اپنے شوہر یزید سے کہا کہ یہ کیسے اسیر، ہم ان سے ملنا چاہتے ہیں. کہا ٹھیک ہے. خرابہ شام میں کرسی لائی گئی کہ یزید کی بیوی ہند آ رہی ہے. اللہ. تمام اسیر زینب و ام کلثوم زمین پہ ہیں اور کنیز کے لیے کرسی لائی جا رہی ہے. کہتی ہے کہ اے اسیروں تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ تو کہتے ہیں کہ ہم مدینے کے رہنے والے ہیں. جیسے ہی مدینے کا نام سنا ہے فوراً ہی ہند کرسی کے اوپر سے کھڑی ہو جاتی ہے. اللہ. کہتی بتاؤ مدینے میں تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ کیا قبیلے بنی ہاشم میں. کہا کہ یہ بتاؤ اب میرے آقا حسین کی کیا خبر ہے، میری شہزادی زینب ام کلثوم کی کیا خبر ہے. ایک مرتبہ ثانیہ زہرا فرماتی ہیں کیا تم اپنی شہزادی زینب ام کلثوم کو پہچانتی ہو؟ کہا بھلا ہم ان کو نہ پہچانیں گے، ہم کیسے ان کو نہ پہچانیں گے، انہوں نے تو ہماری تربیت کی ہے، انہوں نے تو ہمیں قرآن پڑھایا ہے، انہوں نے تو ہمیں دین سمجھایا ہے. ایک مرتبہ زینب نے اپنے چہرے سے بالوں کو ہٹایا. اے ہند تو نے کہاں پہچانا؟ میں تیری شہزادی زینب ہوں، یہ میری بہن جناب ام کلثوم ہے. وہ جو تیرے دربار پہ جو سر لٹک رہا ہے وہ تیرے آقا حسین کا سر ہے. ایک مرتبہ ہند نے جیسے ہی اس منظر کو دیکھا سر و سینہ پیٹنا شروع کیا. کوئی خراب شام میں مجلس بپا ہو گئی. واہ حسینہ واہ محمد. ہزاروں لاکھوں سلام ہمارے ان مظلوموں کو کہ جنہوں نے نہ جانے کیسے کیسے لوگوں کی غیرتوں کو للکارا اور نہ جانے کس کس طریقے سے کربلا ہمارے گھروں تک پہنچائی ہے. ناظرین آج ہم آپ سے یہی اجازت چاہتے ہیں. خدا حافظ و ناصر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.